ایک سوال یہ ہے کہ اگر بیمار کے ہو جائیں تو مسح کر کے نماز دو تین دن تک نہ پڑھ سکتے یا نہیں ہے؟ اگر انسان ایسا بیمار ہو جائے اور اس کی وجہ سے ٹھنڈا پانی استعمال کرنے سے بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہو جبکہ گرم پانی کا استعمال نہیں ہے تو اس کے لیے تیمم کی اجازت ہے، چاہے یہ بیماری دو تین چار دن تک بھی رہے اور پانی کے استعمال سے بیماری کے بڑھ جانے کا اندیشہ ہے تو ایسے شخص کے لیے تیمم کر کے نماز پڑھنے کی اجازت ہے۔ اور ایک تیمم کے ساتھ جس طرح وضو سے وہ ظہر عصر مغرب عشاء ایک ہی نمازیں ایک ہی وضو سے پڑھ سکتا ہے، اسی طرح تیمم بھی وہ پڑھ سکتا ہے، اور جیسے ہی وہ تندرست ہو جائے گا تو اس کے لیے تیمم کرنے کی اجازت نہیں ہے۔